عزیز طلبہ نمبر سیریز میں خوش آمدید آج ہم ایک آٹھواں ایم سی کیو سالو کریں گے نمبر سیریز گیون ہے کہ اگر ہمارے پاس کوئی سیریز ہو اس میں 21 ہو 35 ہو سوری 30 ہو اسی طرح 38 ہو اور تو اس کے بعد کیا آئے گا 51 ہو 56 ہو اور 60 ہو تو اگر ہم ملٹیپل چوائس کی جانب جائیں تو ملٹیپل چوائس میں ہمیں گیون ہے 35 بی میں گیون ہے 55 سی میں گیون ہے 45 اینڈ ڈی میں گیون ہے 65 سلوشن کی اگر ہم بات کریں تو سلوشن میں ہم سب سے پہلے 21 کو سالو کریں گے تو اس طرح 21 کو اگر ہم 9 کے ساتھ ایڈ اپ کریں تو یہ ہمارے پاس 30 آ جاتا ہے اسی طرح اسی 30 کو لے کے پلس اگر ہم کریں 8 کا تو ہمارے پاس 38 آ جائے گا اسی طرح اسی 38 کو اگر ہم 7 کے ساتھ کریں تو ہمارے پاس آ جائے گا 45 اس طرح اسی 45 کو اگر ہم ایڈ اپ کریں 6 کے ساتھ تو ہمارے پاس 51 آ جائے گا جو یہی نمبر ہے اس طرح 51 کو اگر ہم ایڈ اپ کریں 5 کے ساتھ تو ہمارے پاس 56 آئے گا جو کہ یہی نمبر ہے اور اسی 56 کو اگر ہم ایڈ اپ کریں 4 کے ساتھ تو ہمارے پاس 60 آ جائے گا یعنی یہی نمبر تو یہ ہو گیا اس کا سلوشن 21 کو کے بعد جو بھی نمبر ہمارے پاس آئے گا اس کے ساتھ ہم ایک ڈیسینڈنگ آرڈر میں ہم ایک 9 سے جمع کریں گے اور ہمارے پاس اس کا نیکسٹ نمبر آئے گا تو ہمارے پاس 45 جو ہے یہ رائٹ آنسر ہے تو ادھر آ جائے گا 45 از رائٹ آنسر